بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک نئے دن کے ساتھ ایک نئی صبح اور نئی امید کے ساتھ آپ کی خدمت میں آداب اور السلام علیکم جی ناظرین آج ہم پھر آپ ایک خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ہمارا موضوع ہے وہ پھر پہلے سے پہلے یہ ویڈیو دیکھیں اور کیا مسیم علیہ السلام کی والدہ کی قبر ہے حضرت چراغ بی بی صاحبہ کی یہ حضور کے بڑے بھائی غلام قادر صاحب یہ حضور کے حضرت مسیحم علیہ السلام کے بڑے بھائی مرزا غلام قادر صاحب اور وہ جو قبر ہے وہ حضرت مسیم السلام کے دادا پڑ دادا, پڑ دادا, دادا, پڑ دادا گل محمد صاحب مرزا گل محمد صاحب اور وہ حضرت مسیم علیہ السلام کے دادا مرزا تام محمد صاحب اور اچھا یہ دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ حضرت مسیح علیہ السلام کی دادی ہیں ہاں جی ہاں جی وہ دادا دادی وہ جو قبر ہے تیسرے نمبر پہ یہ جو تیسرے نمبر پہ ہے وہ پردادی کی قبر ہے مرزا عطا محمد صاحب کی گل محمد صاحب کی علیہ کی ہے یہ حضرت مسیح السلام کے چچا کی قبر ہے ساتھ میں ان کی بہن ساتھ میں حضرت مسیح علیہ السلام کی وہ بہن ہے جو توام پیدا ہوئی تھی جڑواں پیدا ہوئی تھی جن کا نام جنت بی بی صاحبہ تھا حضرت مسیح علیہ السلام بچپن میں ان کے ساتھ کھیلتے بھی تھے اور وہ واقعہ بھی تھا کہ جنت بی بی میں لدو دعا کر مر... مراد, تھی. مراد تھی تو ہاں وہ حضرت مسیح علیہ السلام کی دوسری بہن ہے مراد بی بی صاحبہ یہ حضرت مسیح علیہ السلام کے ابائی قبرستان ہے جہاں پہ آج ہم آئے ہیں یہ حضرت مسیح علیہ السلام کے چچا مرزا غلام محی الدین صاحب ہیں اور یہ چچی ہیں یہ چچی ہے حضرت مسئلہ علیہ السلام کی مرزا جو یہاں پہ کی ہیں اچھا یہ جو پیچھے چچا کی قبر آپ نے دیکھی تھی بہن کے ساتھ جنت بی بی صاحبہ کے ساتھ وہ ان کی اہلیہ ہے یہ حضرت مسئلہ علیہ السلام کی چچی ہیں یہ قبر نہیں ہے یہ میں پھر دکھا دیتا ہوں یہ اس طرح ہے یہ ساری یہ حضرت مسیح علیہ السلام کا بائی قبرستان ہے اور اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ ایک سکھ کے قبضے میں ہے یہ حضرت مسیم علیہ السلام کے زمانے کے ہیں شاہ عبداللہ غازی اس زمانے کے بہت بڑے بزرگ تھے حضرت مسیح علیہ السلام سے دو سو سال پہلے کے تھے کتنے معذرت وہ حضرت مسیح علیہ السلام سے تقریباً پچہتر سال پہلے پون صدی پہلے تھے یہ کہ یہ آج سے دو سو سال پہلے یہ بزرگ تھے شاہ عبداللہ غازی اور یہ ان کے زادے ہیں یہ یہ اسی زمانے کا یہ پودا دیکھیں جی نادین آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اور اس ویڈیو کے اوپر تبصرہ ہم بعد میں کریں گے یہ ویڈیو ہے جی مرزا غلام احمد قادیانی اس کے ابا وحداس کی یعنی اس کے باپ کی اس کے ماں کی اس کے دادا دادی پر دادا پر دادی اس کے چچا اس کی بہن یہ ساری جو قبریں تھیں یہ وہ قبریں ہیں جو ان کی خاندان کی ہیں ابائی قبر خان ہے اور یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو مردا غلام احمد قادیانی کی زندگی میں فوت ہوئے یا اس کی زندگی سے پہلے فوت ہو گئے تو یہ ان کی قبروں کے آپ حالات بھی دیکھ لیں اور پھر اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں اس قبرستان کی جو مردا غلام احمد قادیانی دفت سے بات کے بات ہوئی لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بتا دیں کہ جب پاکستان کے پہلے خارجہ جو تھے تار اللہ خان جب قیدی جو پاکستان کے پہلے گورنر بھی تھے بابا قوم بھی ہیں جناب حضرت قید اعظم محمد علی جناح رحمت اللہ علیہ ان کی وفات ہوئی تو جب جنازہ ہو رہا تھا تو انہوں نے جنازہ میں شرکت نہ کی یہ جو سفارتکار تھے جو جو غیر مسلم تھے وہ انہوں نے بیٹھے تھے ان کے درمیان آ کر بیٹھ گئے تو بعد میں جب اس بات کے اوپر آج تک بھی جو ہے جماعت احمد اس بات کا جواب نہیں دے سکی اور جب ہم جماعت احمدیہ کا لیٹریچر کو پڑھتے ہیں تو اس میں بلکل یہ بالکل یہ واضح اور صاف طور پر کہا گیا ہے کہ جی جو مسلمان ہیں جو مرزائی نہیں ہیں جو مرزا غلام احمد کا کو نہیں مانتے ہیں ان کے نزدیک وہ مسلمان بھی نہیں ہیں نہ یہ ان کے ساتھ رشتہ کرتے ہیں نہ ان سے رشتہ لیتے ہیں اب اللہ عالم مرزائی جو ان کی کیا کہتے ہیں مل جول بھی نہیں رکھتے ہیں تو ان کا مسلمانوں کا جو دبیا ہے یہ حلال سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے ہیں لیکن رشتہ یہ ضرور نہیں کرتے ہیں جہاں تک تعلق ہے جی مسلمانوں کا تو مسلمان بھی نہ مردئی کو مسلمان اپنے نہیں سمجھتے ہیں حتیٰ کہ پاکستان نے تو قانون بنا رکھا ہے تو مرزی جو ہے نہ تو اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہیں اور نہ ہی جناب اپنے آپ کو مسلمان لکھوا سکتے ہیں اور نہ ہی اپنی عبادت گاہیں جائیں وہ مسلمانوں کے مشابہ بنائی جا سکتی ہیں آئے روز آپ دیکھ رہے ہوں گے نا آپ کے جو عوام اور کیا کہتے ہیں قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ ان کی عبادت گاہوں کو جو ہے وہ جو مسلم تشبیہات دیتے ہیں جس میں مینار ہے ممبر ہے محراب ہے تو اس چیز کو جناب وہ ختم کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں پچھلے پچھلے حکومت تھی انہوں نے بڑا ایک ایسا اٹھایا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ان کی ہر عبادت گاہ کے باہر یہ بات لکھ دی جائے کہ یہ مسلمانوں کی یہ مسجد نہیں ہے یہ مردیوں کی عبادت گاہ ہے آج سوال یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی جو اٹھارہ سو پینتی ہوا انیس سو آٹھ میں جناب اس دنیا سے کیا کہتے ہیں کہ وہ چلا گیا اس بندے نے 23 مارچ انیس سو کو ایک جماعت کی بنیاد رکھی جس کو جماعت ہیں جبکہ مسلمان جسے قادیانی کہتے یہ وہ جماعت تھی جن کا اسلام کے ساتھ بنیادی طور پر بہت سے مسائل میں اختلافات تھا مثلا قرآن پاک میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم نبی جین کہا گیا اور آج مبارکہ میں کہا گیا کہ لا نبی آبادی کے میرے رسول کریم حضرت محمد مطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کے بعد جو ہے کوئی بھی نبی نہیں ہے لیکن مرزا غلام احمد قادیانی کا جو تھا اس کا بڑا کیا کہتے ہیں کہ وہ کا مریض تھا تو اس نے مختلف دعویات کی سب سے پہلے نا اس نے بران احمدیہ لکھی اور بران احمدیہ لکھنے کے بعد جو اس وقت کے مشہور عالم جو تھے ان کے قریبی وہ تھے محمد حسین بٹالوی ان کے پاس لے کے اور انہوں نے ناب اس کے اوپر چند صفات کا زمینہ بھی لکھ دیا جو مردہ یہ آج بھی پڑے بتاتے ہیں لیکن جب پھر اس نے ناپ کیا کہتے ہیں کہ اس نے اسلام کے مخالف دعویٰ کیا تو یہی محمد حسین بٹالوی تھا جو اس کو قاصر کر دے دیا گیا اس نے کفر کا فتوہ دیا نہ صرف اس نے خود کفر کا فتوہ دیا لیکن اس نے کفر کا فتوہ لکھا اور لکھنے کے بعد اس پر تغییر کے ہر کونے میں گئے جہاں پہ کوئی بھی عالم تھا اس پاس گیا آپ یہ دیکھیں کہ وہ حریف ہزارہ پشاور ملتان دیرہ سمیل خان لاہور خیال پور حاول پور سندر کراچی تھٹھا سکھر جہاں سے ناب بدین یہاں سے اس نے فتح و کے اوپر سین کروائے پھر وہ ناب ہندوستان میں چاہے پھر واپس ہندوستان کیونکہ بٹالہ پاکستان میں تو نہیں تھا تو بٹالہ پھر واپس جاتے ہوئے اس نے ناب کیا کہتے ہیں کہ کشمیر میں گیا ہند کے بعد آخر میں شیخ قول محمد سید محدث نصیر حسین دلوی صاحب جو تھے ان کے پاس گیا انہوں سے فینل فتح و لفات کے اوپر کے اوپر کفر کی موت ثبت کی لیکن سوال یہ ہے کہ جس طرح سے ہم مرزائیوں کو کافر سمجھتے ہیں کیا ہیں چلو ہمیں تو ٹھیک ہے جی کہ وہ ہم غیر ہیں ہم مرزا کو نہیں بانتے ہیں ہم مرزا کے اوپر لانڈ کرتے ہیں ہمیں تو کہتے ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ کیا مرزا جو ہے مرزا کے اپنے خاندان جو تھے ان کو بھی ایسا سمجھتے ہیں تو اس سے سمجھنے سے پہلے آپ کے مرزی نفسیات کو سمجھاتے ہیں اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی نے انیس سو پانچ میں ایک رسالہ لکھا تھا الوسیع اور الوسی رسالہ میں اس نے ایک خواب کیفیت بیان کیا کہ اس کے جو ساتھی ہیں وہ ہیں جو اس کی جماعت کے جو لوگ ہیں ان کی جو قبریں چاندی کی طرح چمک رہی ہیں یہ بالکل جی ٹھیک ہے جی اس کا خواب تھا ہم کسی کے خواب دیکھنے پر پابند تو نہیں لگائی جان کے لیکن اس خواب سے اس نے ایک ایسے بنیاد کی ایک ایسے نظام کی بنیاد رکھی جس نظام کے اوپر اس کا خاندان جو ہے آج بھی اجش کر رہا ہے جی ہاں نئے ہر کوئی دنیا کا کوئی ایسا کونہ نہیں ہے جہاں پہ یہ جاتے نہیں ہیں

باكستان کے خلاف فتنہ اور فتنہ بڑھتا ہے اس کے اوپر جاننے کی اجازت نہیں دی جاتی لیکن سب سے پہلے اپ جو ہیں یہ اس بات کو دیکھیں یہ اوپر اپ ویڈیو دیکھیں اس ویڈیو صدق علی دنیاهم وكانوا لله تعالى وتركوا متاع الدنيا خلف ظهورهم واحدثوا في انفسهم تغييرا طيبا وقدموا للدنيا اروع نموذج للصدق والوفاء كما فعل اصحاب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم والان نحن على مشارف بهشت مقبره وفيها تحديدا وندعو بدعاء زيارة القبور السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر وإنا إن شاء الله بكم للاحقون هنا في هذه البقعة المباركة وري جسد حضرته الشريف في التراب هنا كما كتب على هذا الشاهد مزار مبارك حضرة أقدس مرزا غلام أحمد صاحب قدياني مسيح موعود ومهدي مسعود عليه وعلى مطاعه محمد الصلاه والسلام، هنا في هذه البقعه من الارض ذلك الرجل الذي اختاره الله عز وجل ليكون الامام المهدي والمسيح الموعود للامه المحمديه، شاء من شاء وابى من ابى، انكر من انكر واعرض من اعرض وتجاهل من تجاهل، ولكنه هو الذي وقع عليه الاختيار الرباني من الله سبحانه وتعالى. هنا المحب الصادق والغلام العاشق لسيده وسيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم إذا جئنا هنا فيجب أن نبلغ حضرته السلام كما أمرنا وأوصانا حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فإذا لقيتموه فأقرئوه مني السلام إنا نقرئك السلام سلام حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونقول إن في هذا المكان لم يزد الستار على حياة ذلك الشخص العظيم وإنما بدأت رحلة طويلة لأتباعه الصادقين المخلصين لينشروا الدين لينشروا دين الإسلام في الأرض كلها وليكونوا هم حملة تجديد الدين وليحققوا بصدق نبوءة القرآن الكريم وقول الله عز وجل ليظهره على الدين كله نسأل الله عز وجل أن نكون أوفياء له ببيعته وأن نكون من الصادقين وأن نلقاه وسيده محمد صلى الله عليه وسلم على الحوض يوم القيامة ويسقينا شربة هنيئة من يده لا نظم بعدها ابدا اللهم أمين إني أمو هذه فيديو دكي یہ ویڈیو ہے جی قادیان کی جی. جی قادیان جس کو یہ مردہی دار الامان کہتے ہیں ہاں پہ آپ مردہ غلام احمد قادیانی دیکھیں اس کی قبر ہے بشیر ساری ناب ہے حکیم نور و تین بھیر بھی جو ان کا پہلا جو تھا مردہ کے بعد جو پہلا جانشین بنا تھا یہ اس کی قبر ہے یہ اس کے رفقہ کی قبر ہے اور پھر آپ تھوڑا سا یہ آگے چلے جائیں تو یہ بہشتی مقبرہ کے جو دوسرے یہ ان کی قبور ہیں اب یہ ان قبور کو دیکھیں اور ان سب سے پہلی بات آپ نے ان قبروں کو دیکھنا ہے اور قبروں کے بعد جو ہے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی قبروں کے اوپر جو ہے انہوں نے کیا کیا ہے کہ سفید سنگ مرمر اس کے باریک جو ٹکڑے ہیں بجری بولتے ہیں کنکریاں جو ہیں وہ رکھی گئی ہیں آئیے اب ہم ایک اور ویڈیو دیکھتے ہیں جی ناظرین یہ اوپر آپ ویڈیو دیکھیں آرام سے ویڈیو دیکھتے ہیں ہاں جی جی ناظرین آپ نے یہ ویڈیو دیکھی اس ویڈیو میں آپ نے دیکھا یہ ویڈیو ہے بہشتی مقبرہ ربوہ کی جب پاکستان بنا تو مرزائی کا اس وقت جو تھا ان کا تیسرا خلیفہ جو حقیم بشیرو تین محمود وہ وہاں سے ہجرت کر کے پاکستان آ تو پاکستان میں اس نے یہ ایک نیا ہیڈکوارٹر بتایا ربوہ شہر بتایا جہاں پہ اس نے یہ جو بہشتی مقبرہ رکھا تو یہ اس کی قبریں آپ یہ پورا دیکھیں کہ یہ پورا حساب کتاب قبریں اور یہ ایک تازی ہوئی ہے。پرانی ویڈیو ہے اور اس ویڈیو کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اس کو جناب کیا کہتے ہیں یہ بیشی مقبر بنا اس کی صفائی دیکھیں اور قبریں دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مرزا غلام احمد کا دیانی کے اوپر اپنا نہ صرف ایمان لائے بلکہ ان کی اس کی بیعت بھی کی اور یہ تو خیر وسی ہیں وسی جن کو بولا جاتا ہے تو انہوں نے اپنی جناب کا جائیداد کا کم سے کم ایک دسواں حصہ جو ہے وہ جناب اس مرزا جماعت کو نظام کو دیا اور ان کی قبروں کی کیا حالات رکھی گئی ہیں اب دوبارہ آتے ہیں اور یہ آرام سے جو ہے اس ویڈیو دیکھیں اور یہ ویڈیو میں دیکھیں آرام سے دیکھیں یہ ویڈیو حضرت مسیحمد السلام کی والدہ کی قبر ہے حضرت چراغ بی بی صاحب کی یہ حضور کے بڑے بھائی غلام قادر صاحب یہ حضور کے حضرت مسیم علیہ السلام کے بڑے بھائی مرزا دلد. غلام قادر صاحب اور وہ جو قبر ہے وہ حضرت مسیحم الد السلام کے دادا پردادا گل ماما صاحب مرزا گل ماما صاحب اور وہ حضرت مسیم علیہ السلام کے دادا مرزا عطا ماما صاحب جی ناظرین آپ نے یہ ویڈیو دیکھ اس ویڈیو میں وہ کس طرح سے جناب کیا کہتے ہیں کہ دیکھیں بڑے آرام سے بولا ہے کہ حضرت مسیح محمود کے آبائی خانہ بھائی اگر ابائی خاندان کی ویڈیو ہے تو اس کی حالات دیکھیں آپ نے پہلے انعام جو ہے اس کی بھی ویڈیو دیکھی اس کے بعد آپ نے یہ جو رو ہے اس کی بھی ویڈیو دیکھی اور ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ نے یہ ویڈیو دیکھی جو کہ مرزا کے ابائی خاندان کی اب ان کی قبروں کی حالات دیکھیں جہاں پہ یہ دیکھیں کہ یہ قبریں ہیں. ان کی نہ تو کوئی صفائی کی گئی ہے نہ ہی ان کا انعام وہاں پہ درخت ہیں ان کو درختوں کی چنگائی کی گئی ہے اور نہ ہی کوئی ایسا انتظام کیا گیا ہے تو میرا سوال یہ ہے کہ چلو ہم تو مرزا غلام احمد قادیانی کو کذاب اور دجال مسلمان سمجھتے ہیں تو یہ لوگ تو مرزا کے پہلے بھی چلے گئے تھے آپ دوسرے مسلمانوں کو نہیں سمجھتے تو کیا یہ لوگ جو ہیں جو آپ کے مرزا کے خاندان کے ہیں جو مرزا کی اباؤ اعداد کے ہیں جو مرزا کا باپ ہے جو مرزا کی ماں ہے جو دادی دادا پردادی پردادا جو ان کے چچا ہیں یہ جو کبریں جو اس کی تمام بہن جس کہتے ہیں مرزا خود لکھتا ہے کہ جناب خود کہتا ہے کہ میں جب پیدا ہوا تھا تو میں اپنا جو مرزا تھا جس نے اپنا سارا اپنی بہن کی ٹانگوں کے اندر دیا ہوا تھا اور وہ جو میں جس کا نام جنت تھا جس کے بچپن میں اس کے ساتھ کھیلتا بھی تھا اور کہتا تھا کہ جنت میرے لئے دعا کرو جسے دعائیں بھی کرواتا تھا اس کی قبر کی حالات دیکھیں اور یہ آپ نے ویڈیو بھی دیکھی مرزا غلام قادیانی کی قبر کی حالات بھی دیکھیں اور ویب دیکھے اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ مرضیوں کے مجھے آج تک سمجھ نہیں ہے کہ قادیان کے جو ہیں وہ موسی جو ہیں ان کی قبروں کے اوپر آپ نے نام سفید رکھی ہوئے یہ جو اپنا رب والے ہیں تو یہ کیا یہ کوئی دو نمبر ہیں تین نمبر چار نمبر یہ کے ساتھ کہ یہ کم ہوتے تھے ان لوگوں نے بھی اپنی جائیداد جو ہے رکھی اور سارے مرزا کے جو نظام وسیع جو تھا سال اس اس کے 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 کی ان کو لیکن بھی چھوڑیں یہ دوبارہ نہ دیکھیں کہ مرزا غلام قاعدین کے جو باپ ہے جو ماں ہے اس کی قبروں کی کیا حالت بنی ہے تو کیا یہ ان لوگوں کو بھی مسلمان نہیں سمجھتے تو یہاں سے آپ یہ دیکھیں گے ثابت ہوتا ہے کہ مردی جماعت جو ہے مرزا غلام احمد قائدین سے جو پہلے مسلمان تھے یہ ان کو بھی مسلمان نہیں سمجھتے ان کا اسلام سے کوئی تلق نہیں ہے یہ بالکل آپ کو تجاو دیتے آپ پوری تینوں ویڈیو دیکھ چکے ہیں اور آئیں آپ کو تھوڑا سا آخری ویڈیو دکھاتے ہیں جو اس نے رسالہ لکھا جو جنت کا بشارت دی اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کہتا ہے جب یہ دنیا میں جنت بنائی اور دوسرا کا کہتے ہیں یہ جو جنت ہے صفائی کی اور حالات کیا ہوا ہے کہ جب پانی آتا ہے نا یہ دیکھیں یہ ویڈیو تھوڑا سا دیکھیں اور کرتے ہیں نے دیکھا ہے کہ جب یہ پانی آیا تو ان کی قبروں کو کس طرح ہے شکر کریں کہ یہ پانی کم تھا اگر یہ پانی کا ایک رولا اور آتا تو ہو سکتا ہے کہ ان کی جو بھی نا روڈ کے اوپر پڑی ہوتی تھی تو میرا آج بھی ان مرزاوں سے سوال ہے کہ اگر مرزا غلام قادی کی قبروں کی ہو سکتی ہے اور یہ قبروں کی ہو سکتی ہے جو آپ کا مقبرۂ موسیان جو ہیں جو مختلف ممالک میں جو حتیٰ کہ یہ کیا کہتے ہیں مرزا تہر احمد کا جو ہے یہ بھی بنایا تھا کہا کہ لندن میں تو اس قبروں کی حالات بھی آپ دیکھ لیں جماعت کا ان قبروں کا کیا قصور ہے صرف یہ ان کا یہی قصور ہے کہ انہوں نے مردہ غلام احمد قادیانی کے اوپر ایمان نہیں لائے تھے کیونکہ مردہ کا اپنے بیٹا جو تھا جو پہلی بیوی تھی اس نے بھی نہیں لائے اور تو اور جو اس کی دوسری بیوی ہے نصر جہاں بیگم اس کا بھی بیت فارم نہیں ہے اس نے بھی مردہ غلام احمد قادیانی کی بیت نہیں کی ہے تو اس کے چلو ماں تھی یہ تھا اس کے دوئے مردہ غلام محمد کا کی باقی کا کیا حالات ہے آپ ویڈیو تینوں دیکھئے ناظرین فیصلہ آپ نے کرنے کیا اس قبرت دیکھنے کے بعد بھی ہم مردہی جماعت کو مسلمان سمجھیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی ویڈیو کو لائک کرتے رہیں اس کو شیئر کرتے رہیں اپنا کومنٹ کریں اور کیا کہتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں یقین رکھیں کہ اس کو سبسکرائب کرنے سے مردہی آپ کو جب پہلے چاہ اچھا سمیتے تھے نہ بعد میں چاہ تھے اسلام پہلے